إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما، سے امام البخاری رحمہ اللہ ایک حدیث روایت فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا کندھا پکڑ کر یہ نصیحت فرمائی کہ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. اے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دنیا میں ایسے رہو گویا کہ تم اجنبی ہو، تمہیں کوئی پہچاننے والا نہیں ہے. او عابر سبیل، یا دنیا میں ایسے بن کے رہو جیسے تم راستہ عبور کرنے دنیا میں آئے ہو، اصل تمہاری منزل آخرت ہونی چاہیے اور حقیقت بھی یہی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اپنے شاگردوں کو نصیحت کیا کرتے تھے اس امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت کے بعد کہ اذا اصبحت فلا تنتظر المساء،
جب آپ صبح کریں شام کا انتظار نہ کریں وَإِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الصَّبَاحَ اور جب آپ کو شام نصیب ہو جائے تو صبح کا انتظار نہیں کریں آپ کو کیا پتا آپ کو اگلے دن کی صبح نصیب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یا صبح کر لی تو آپ کو کیا علم کہ آپ کو شام نصیب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یہ زندگی امانت ہے زندگی کا ایک ایک لمحہ زندگی کے اوقات زندگی کا وقت بہت ہی قیمتی ہے یہ وقت اگر گزر جائے دنیا کی تمام دولتیں خرچ کرنے کے باوجود بھی یہ وقت حاصل نہیں ہوگا جس نے زندگی کے اس لمحے میں اس عمر میں اپنی اصلاح کر لی یقیناً وہ بہت بڑا خوش نصیب ہے وہ کامیاب و کامران شخص ہے لیکن جس نے زندگی کے اوقات کو قیمتی نہ جانا غفلت میں گزار دیے بے پرواہی میں گزار دیا یہ وقت زندگی کا یہ لمحہ یہ زندگی کے اوقات یہ 50-60-70 سالہ یہ سے کم و بیش زندگی کا یہ جو پیریڈ ہے بغیر اپنی سدھار کیے اپنی اصلاح کیے گزار دیں اب اگر اسی طرح دنیا سے چلا گیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ اگر بھری ہوئی زمین سونے کی بھی خرچ کر دے کل قیامت کے دن جہنم سے چھٹکارے کے لیے جنت میں داخلے کے لیے قبول نہیں کی جائے فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلُّ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَمْ يُفْتَدَى بِهِ جس نے اپنی زندگی کے اوقات کو قیمتی نہ جانا کفر کی زندگی گزاری شرک کی زندگی گزاری نافرمانیوں کے ساتھ دنیا میں چلتا پھرتا رہا اسی حالت میں موت آ گئی کہ اپنی سدھار نہ کر سکا اپنی اصلاح نہ کر سکا ان اوقات کو قیمتی نہ جانا تو فرمایا بھری ہوئی زمین بھی ان سے سونے کی خرچ نہیں کی جائے گی فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلُّ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَمْ يُفْتَدَى بِهِ اگر بالفرض اس کو پوری کی پوری زمین سونے کی دے دی جائے اور یہ فدیہ دینا چاہے کہ بھری ہوئی زمین سونے کی مجھ سے لے لی جائے مجھے جہنم سے آزادی مل جائے فرمایا نہیں ایسا ممکن نہیں ہے اولئک لہم عذاب الیم وما لہم من ناصرین یہی لوگ ہیں ان کے لیے درد دینے والا عذاب ہے کوئی ان کا وہاں مددگار نہیں تو یہ زندگی کے اوقات بڑے قیمتی ہیں وقت کی بڑی اہمیت ہے اللہ تعالیٰ نے بار بار رب کی قسم کھائی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر اللہ تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھائی فرمایا مجھے زمانے کی قسم کہیں فرمایا بل فجر فجر کی قسم کہیں فرمایا والضحیٰ چاند کے وقت کی قسم کہیں رات کی قسم کہیں دن کی قسم کہیں صبح کی قسم یہ بار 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 اللہ تعالیٰ مختلف اوقات کی قسم کھا رہا ہے وقت کی اہمیت ہمارے دل و دماغ میں بٹھانے کے لیے یقین جانیے یہ وقت جب گزر جائے گا یہ وقت دوبارہ ہاتھ نہیں آئے گا دیکھیے ابھی یہ 2022 ختم ہونے کو ہے ابھی دنیا تو ختم ہو سکتی ہے لیکن جو اس کے لمحات گزر چکے ہیں وہ دوبارہ نہیں آ سکتے ابھی آئندہ سال تو آئے گا یہ موسم بھی ہوگا سب کچھ ہوگا ہمیں پتہ نہیں ہم رہیں یا نہ رہیں کاش کہ ہمیں اس چیز کی اہمیت کا اندازہ ہو کہ جو ہمارے لمحات جو گزر جاتے ہیں دنیا بھر کی دولتیں خرچ کرنے کے باوجود بھی وہ حاصل نہیں ہو سکتے ممکن ہی نہیں
انہی اوقات میں اپنی اصلاح کرنے کی طرف توجہ دیجیے، دھیان دیجیے. وقت کی بڑی اہمیت کتاب و سنت میں بیان کی گئی تاکہ ہمارے دل و دماغ میں وقت کی اہمیت بیٹھ جائے، ہم وقت کی قدر کریں، اس وقت کو قیمتی جان کر کچھ نہ کچھ آخرت کے لیے کر لیں. اللہ تعالی نے قرآن پاک میں جنت کا تذکرہ فرمایا، بار بار فرمایا. ایک سورہ مبارکہ میں سورۃ الصافات میں جنت کے مختلف نعمتوں کا تذکرہ فرمایا کہ جنت میں یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا. آخر میں کیا فرمایا؟ لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ، اے دنیا کی زندگی گزارنے والا، جیسے ان نیک لوگوں کے عمل تھے، ان اعمال کی وجہ سے اللہ نے اپنی مہربانی کے ذریعے کو جنت تک پہنچایا، تم بھی اس طرح کے عمل کر کے اپنی صفا کرنے کی کوشش کرو. لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ، اس جنت کے حصول کے لیے اپنا آپ کو تیار کرو. اس وقت میں، اس زندگی میں کچھ نہ کچھ کر کے آنا، خالی ہاتھ نہیں آنا. سورۃ المطففین نے فرمایا، جنت کا تذکرہ فرمایا کہ جنت کی یہ نعمت ہوگی، یہ نعمت ہوگی، جنت میں یہ نعمتیں ہوگی. آخر میں کیا فرمایا؟ فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، رغبت رکھنے والوں کو لیے کو چاہیے دنیاوی زندگی کو سدھارنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ دنیا میں رہ کر اپنے اخروی زندگی کو بنانے کی کوشش کریں. رغبت اس گھر کو حاصل کرنے کی اپنے دل میں پیدا کریں، اور پھر اسی گھر کو حاصل کرنے کی تگ و دو میں لگے رہیں. فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، تو ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی زندگی کے اوقات کو قیمتی جان کر اپنے آپ کو دین کے راستے پر لگا دیں. ادخلوا فی السن کافہ، پوری زندگی مکمل اسلام کے مطابق گزاریں، مکمل پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں. یقین جانیے وقت کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھ کچھ ہوگی. امام الانبیاء علیہ السلام کی جامع ترمذی کی حدیث، آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا، لن تزول قدم عبد، اس وقت تک کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں ابن آدم کے قدم نہیں ہلیں گے جب تک وہ چار اور ایک روایت میں پانچ سوالات کے جوابات نہیں دے سکے گا. نمبر ایک، وہ انمڑی ہوئی فیما افنا، پوری عمر کا ریکارڈ پیش کرو، تمہیں ہم نے عمر دی تھی، زندگی کے لمحات دیے تھے، اوقات دیے تھے، پوری عمر کا اپنا نام اعمال، اپنے ریکارڈ ہمارے سامنے رکھو. فیما افنا، کہاں عمر گزاری، جوانی دی، بلوغت دی، جوانی دی، بڑھاپا دیا، یہ 50-60-70 سالہ زندگی کا پورا کا پورا حساب دینا پڑے گا. جب تک حساب کی زندگی میں گزارے ہوئے اوقات کا نہیں دیں گے، قدم بھی نہیں دے سکیں گے. وان شباب ہی فیما قبلا، جوانی کے بارے میں الگ سے سوال ہوگا. یہ جوانی کے لیے وقت، یہ اوقات، یہ بڑے قیمتی اوقات ہیں، جوانی کے بارے میں الگ سے سوال ہوگا. حالانکہ پوری عمر کا جب سوال کیا جائے گا، جوانی کا سوال اس میں آ گیا، لیکن اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کی عدالت کا انصاف دیکھیے، جوانی کے بارے میں الگ سے سوال ہوگا. جوانی کہاں گزاری، کہاں اس کو پسیدہ کر دیا؟ اس زندگی میں جو علم تھا تمہارے پاس، اس کے مطابق عمل پیش کرو. تمہیں پتہ نہیں تھا نماز پڑھنا فرض ہے، نمازیں پوری پڑھی، تمہیں پتہ نہیں تھا کہ میری توحید کو بنانا ہے، شرک نہیں کرنا، بدعت و خرافات کے ارتکاب نہیں کرنا، جی کے نہ فرمانے سے بچنا ہے. اپنی جوانی کی جو تمہاری عمر گزری ہے وہ بتاؤ کہاں گزاری، علم کے مطابق عمل کیا یا نہیں. اسی طرح مال کے بارے میں بتاؤ، مال کے بارے میں دو سوال ہوں گے، من این انتصب، کہاں سے کمایا، حلال کمایا، حرام کمایا، سود خور تھا، تم نے
بیمانی سے مال کمایا کہاں سے کمایا یا ایمانداری سے مال کمایا من اين اکتسب کہاں سے کمایا مال ٹھیک ہے مال تم نے حرام ذرائع سے نہیں حلال ذرائع سے حاصل کیا مال ہی کے متعلق دوسرا سوال ہوگا فیما انفق خرچ کا بھی کیا جب تک ان پانچ سوالوں کے جوابات نہیں دے پائیں گے اس وقت تک قدم ہی نہیں ہل سکیں گے جنت میں جانا یا جہنم سے چھٹکارا وہ تو بات کی بات ہے انہی سوال کے جواب دیے جائیں گے تب آگے جا کے معاملہ ہوگا معاملہ کلیئر ہوگا گویا کہ سارے کے سارے سوالات کے تعلق اسی زندگی کے گزرے ہوئے اوقات سے ہے بندہ اسی زندگی میں مال کماتا ہے اسی زندگی میں بندہ نفرمانی کرتا ہے یا فرما برداری کرتا ہے تو پھر آئیے کیوں نہ اپنے اوقات کی قدر کر کے اپنے اوقات کو قیمتی بنانے کی کوشش کریں یاد رکھیں کل قیامت کے دن مجرمین بار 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 دنیا سے جانے کے بعد سے لے کر قیامت تک وہ اللہ تعالیٰ سے وقت مانگے گے لیکن وقت ملے گا اللہ تعالیٰ کا فرمان ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر جس کو موت آ جاتی ہے اب موت کے جو مقررہ وقت ہے لا یستقبلون ساعة ولا یستقدمون ایک گھڑی اور ایک لمحہ ایک سیکنڈ نہ کوئی اپنے موت کے وقت سے پہلے دنیا سے جا سکتا ہے نہ بعد میں بلکہ عین جو موت کا وقت ہے اسی وقت ہر کسی کو موت آنی ہے اور اگر موت کے وقت نافرمانی کے ساتھ زندگی گزری اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ المؤمنون کے آخر میں حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون جب ان میں سے کسی کو موت آتی ہے مجرم ہے اپنی سدھار نہیں کی اپنی اصلاح نہیں کی بدتی ہے مشرک ہے دیگر نافرمانیاں ہیں امام الانبیاء علیہ السلام کی فرما برداری کے مطابق زندگی نہیں گزاری نمازیں اپنی مرضی کی روزے اپنی مرضی کے دیگر جو شریع احکام ہیں اپنے باپ دادا کے طور طریقے پر گزارے اب وقت مانگ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے اب پھر جاؤں اے اللہ واپس لوٹا دے کیوں اس لیے اے اللہ بھول گیا غلطی ہو گئی اب دوبارہ فیصلہ کرنے کے لیے دنیا میں جانا چاہتا ہوں لعلی اعمل صالحا فیما ترکت اس لیے واپس جانا چاہتا ہوں تاکہ میں نیکیاں کر لوں نیکی میں کبھی ہے گناہ کی ہے غلطیاں کی اپنی اصلاح نہ کر سکا اپنی سدھار نہ کر سکا لعلی اعمل صالحا تاکہ میں نیکیاں کر سکوں دوبارہ مجھے دنیا میں بھیج دیجیے یہ موت کے وقت مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا کلا اب نہیں ہو سکتا تمہیں 70-80 سالہ یہ سنگوں میں زندگی جو دی ہے یہ تمہارے لیے بہت تھی اب ایسا ممکن نہیں ہے اللہ پر بار بار کہے گا بار بار لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بھی جواب ملے گا کلا اب نہیں اب ختم جو دن گزر گیا گزر گیا جو راتیں گزر گئی گزر گئی جو لمحات جو گھنٹے جو منٹ جو سیکنڈ گزر گئے گزر گئے اب نہیں ہو سکتا اب ممکن نہیں وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة فنتبرا منهم كما تبرأوا منا اللہ تعالی نے فرمایا دنیا میں جن لوگوں نے اندھی تقلید کر کے شرک کیا اپنے بڑوں کے پیچھے لگ کر بدعت و خرافات کے ارتکاب کیا بدعت کے میں پیش پیش رہے پوری زندگی شرک اور کفر بدعت کے ساتھ گزرے کل قیامت کے دن ہوگا یہی لوگ کہیں گے سورۃ البقرہ نے فرمایا لو ان لنا کرۃ فنتبرا منہم کاش کہ ہمارے لیے دنیا میں لوٹنا ہوتا جیسے آج ہمارے پیشوا جن کے بعد میں آ کر ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا حدیث کو چھوڑ دیا امام الانبیاء علیہ السلام کے راستے سے کٹ گئے شرک میں لگ گئے کفر میں لگ گئے بدعت و خرافات میں لگ گئے اگر آج کے دن اللہ نے دنیا میں واپس بھیج دے فرد بڑھ رہا ہے کما بڑھ رہا ہوں جیسے ہمارے پیشوا آج ہمارے دشمن بن چکے ہیں آج ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہم دنیا میں جا کر ان سے الگ ہو جائیں گے یہ قرآن ہے قرآن لیکن اللہ اکبر اللہ تعالیٰ سے میں نہیں اب نہیں ہو سکتا پھر اللہ تعالیٰ سے عمرے مانگے گے کیا کہیں گے اللہ اکبر ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل اے اللہ جہنم سے نکال دے اے اللہ
دوبارہ نہیں کریں گے اللہ باپ دنیا میں بھیج دے کیوں نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل جو لبھات نے دنیا میں دیئے تھے اب وہ لبھات ہمارے پاس نہیں رہے اب دوبارہ دنیا میں جا کر نئے کمال کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہی فرمائے گا اولم انذرتم ما تذكر فيه من تذكر تمہیں عمر نہیں دی تھی یہ عمر کہاں گواہی کہاں گواہی عمر کہاں عمر لگا کے آئے فذوقوا فما للظالمين من نصير نصیحت پکڑنے کا وقت کوئی تھا 60-70 سالہ یہ سے کہ میں زندگی جو تمہیں دی جو اوقات دیے جو وقت دیے جو راتیں دی جو دن دیے وہی اوقات وہی دن وہی راتیں تمہاری سدھار کے لیے کافی تھے اب آج کے دن فذوقوا فما للظالمين من نصير تم ظالم ہو اے ظالم ہو آج کے دن تمہارے لیے عذاب کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے یہ زندگی ہمیں ملی ہوئی ہے کل ایسا نہ ہو اللہ نہ کرے یہ ان لمحات کا سامنا اللہ نہ کرے ہمیں کرنا پڑ جائے تو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پہلے ہی بتا دیا اپنی سدھار کیجیے یہ وقت جب گزر گیا ہاتھ سے نکل گیا دوبارہ یہ وقت نہیں ملے گا کافر مجرم کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے بار بار ریکویسٹ کریں گے عرض کریں گے کاش کے موت آ جائے لیکن موت بھی نہیں آئے گی سارے کے سارے مجرم مشرک جب جہنم میں روئیں گے چیخیں گے چلائیں گے مالک فرشتے کے پاس جائیں گے بنا لو یا مالک ربض علینا رب اور انکم ماکسو اے مالک ہمارا رب ہماری بات تو نہیں سنتا غصے میں ہے ناراض ہے اللہ تم پر آپ ہی ہماری سفارش اللہ تعالیٰ کے ہاں کر دے دنیا میں اگر اللہ تعالیٰ نہیں بھیجتا تو کم از کم یہیں موت دے دے وہ مالک فرشتہ کہے گا انکم ماکسو نہیں تم یہیں ہمیشہ تو اللہ کے بندو ان اوقات کے آنے سے پہلے اس وقت کے آنے سے پہلے اپنی سدھار کے لیے اپنے اصلاح کے لیے لیکن یہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے زندگی کا ہمارا ایک سال کم ہوا ہم جشن منانے پہنچ گئے سیر سمندر کبھی کہاں کبھی کہاں کبھی کہاں یہ کیا ہے حالانکہ ہمیں سوچنا یہ چاہیے تھا کہ اس سال میں نے جو غلطیاں کی اپنی توبہ کروں اپنی اصلاح کروں اور پھر حقیقت یہی ہے میری زندگی کا صرف ایک دن ہوتا ہے کاش کہ میں اس چیز کو سوچوں ایک دن زندگی کا ہوتا ہے ایک دن حقیقت میں وہ کیسے دیکھیں تین دنوں کا حساب لگا ایک دن وہ جو کل کا تھا وہ گزر گیا وہ دوبارہ نہیں مل سکتا دوسرا دن آج کا ہے جو میں گزار رہا ہوں کل کے دن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما تدری نفس ماذا تکسب غدا کل تک کسی کو کیا پتا زندہ رہے نہ رہے اور زندگی کا ایک دن میرے پاس ہے سدھار کے لیے لیکن اس دن کا بھی میں نے گوا دیا ہے ایک دن وہ جو گزر چکا دنیا کی دولتیں خرچ کرنے نہیں ملے گا ایک آج کا دن وہی میری زندگی کا دن ہے اگلے لمحے کا کیا پتا میری بہت باتیں ہو جائے اگلا لمحہ مجھے ساتھ دیتا ہے اگلا لمحہ زندگی میرا ساتھ دیتی ہے یا نہیں دیتی کل تک میری اللہ اکبر زندگی میرا ساتھ دیتی ہے نہیں دیتی کس کو پتا کیا پتا زندگی کا ایک ہی دن ہے میرے پاس اس کی بھی اگر میں نے قدر نہ کی تو مجھ سے بڑھ کر بد نصیب کون ہو سکتا ہے تو اللہ کے بندو آخر میں یہی بات کل کی رات کے حوالے سے عرض کروں گا یہ نئے سال کا جشن منانا یہ عیسائیوں یہودیوں کا شیوا ہے غیر مسلموں کا شیوا ہے خاص کر یہ آتش بازی یہ ہوائی فائرنگ یہ ہلا بلا یہ سب کچھ یہ ان لوگوں کا شیوا ہے میں مسلمان ہوں میں نے کلمہ پڑھا ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ یہودیوں کا مہینہ ہے یہودیوں کا کیلنڈر ہے غیر مسلموں کا عیسائیوں کا کیلنڈر ہے یہ عیسائیوں کا کیلنڈر ہے اپنی کتابوں کا کیلنڈر ہے میرا سال جو شروع ہوتا ہے اسلامی سال وہ محرم کے مہینے سے شروع ہوتا ہے یہ عیسائیوں کا ایجاد کردہ کیلنڈر اس کے پھر میں اپنی زندگی کے ایک سال کم ہونے پر میں جشن مناؤں مجھ سے بڑھ کر کون بد نصیب ہوگا یہ کب اپنی والی بات نہیں تو کیا ہے حالانکہ مجھے یہ چاہیے تھا کہ میں نے جو سال پورا گزارا میں ذرا اپنی زندگی کا ریکارڈ اپنے سامنے رکھوں حاسب قبل ان تحاسب میں نے اس سال کے گناہ تو نہیں کیا نفرمانی تو نہیں کی کسی کو ستایا تو نہیں پریشان تو نہیں کیا اس طرح میں اپنی زندگی کا ریکارڈ اپنے سامنے رکھتا یاد رکھیے ہم تو بھول جاتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ بھولنے والا نہیں اللہ تعالیٰ بھولنے والا نہیں کل قیامت کے دن ہوگا یہ زندگی کا ریکارڈ جب سامنے ہوگا اللہ تعالیٰ کہے گا کہ کتاب آگا دنیا میں تو سدھار نہ کی دنیا میں اصلاح نہ کی
اتار دی قیمتی اوقات کو نہ بنائے اپنے لیے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اقرا کتاب کا خود ہی اپنا نام عمل پڑھ لو کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا آج خود ہی اپنے مثال دینے والے تو کافی ہو. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل قیامت کے دن ہوگا مجرم لوگ جنہوں نے اپنی سبھال نہیں کی اپنی اصلاح نہیں کی نام عمل جب پیش ہوگا کیا کہیں گے مالی حاضر کتاب کیا ہو جس نام عمل کو لا یغادر صغیرت ولا کبیرت الا احصاها یا میری زندگی کا پورا ریکارڈ موجود ہے ووجدوا ما عملوا حاضرا جو کچھ ہم کریں گے اللہ نے فرمایا وہی کچھ قیامت کے دن پاؤ گے. گناہ کیے تھے اس نام عمل میں گناہ ہوں گے فرما برداری کی ہے فرما برداریاں ہوگی نیکیاں کی ہے نیکیاں ہوگی گناہ کیے گناہ ہوں گے ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اوقات کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وقت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگائیے کوئی عبادت وقت سے پہلے نہیں. دیکھیے رمضان کا مہینہ اگر کوئی بندہ شعبان کے مہینے میں روزے رکھے رمضان کے روزے کی نیت کی اس کی روزے قبول نہیں. کوئی بندہ عید کے دن روزہ رکھے قبول نہیں. کوئی بندہ عصر کی نماز کا ٹائم نہیں ہوا ابھی عصر کی نماز کی نیت کر کے نماز پڑھے گا تو نماز باطل ہے. کوئی بندہ افطاری سے پہلے سورج کے غروب ہونے سے پہلے وہ کہے میں روزہ افطار کروں روزہ افطار نہیں ہوگا روزہ ٹوٹے گا. جو بھی عبادات ہیں عبادات کے اوقات اللہ نے مقرر کیے ہی اس لیے تاکہ ان اوقات کو ہم اپنے لیے قیمتی بنائیں. کوئی بندہ جاتا ہے بیت اللہ میں جاتا ہے محرم کے مہینے میں سفر کے مہینے میں ذی الحج سے پہلے یا ذی الحج کے بعد جا کر حج کر کے آ جاتے ہیں بتاؤ حج ہوگا نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا کیونکہ حج کے جو ایام ہیں وہ مخصوص ہیں حج کے ایام مخصوص ہیں. اسی طرح اللہ کے بندوں تمام کے تمام عبادات کے اوقات مقرر ہیں یہ مقرر کرنے کی اصل وجہ بھی یہی ہے تاکہ وقت کی قدر و قیمت میرے دل و دماغ میں بیٹھے. جیسے میں آفس میں ٹائم پہ جاتا ہوں وقت پہ جاتا ہوں اس طرح اللہ کے گھر میں بھی وقت میں آؤں وقت میں نمازیں پڑھوں وقت میں دین کے کام کروں اپنی زندگی کو قیمتی بنانے کے لیے وقت کی قدر و قیمت اپنے دل و دماغ میں بیٹھاؤں اسی میں کامیابی ہے اسی میں کامرانی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کو سنا سنایا اس کے مطابق ہم سب کو اپنی اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں دو جواب سے یہی عرض کروں گا اللہ کے بندو یہ آدھا پونا گھنٹہ ہمارے پاس ہوتا ہے اگر اس وقت میں بھی ہم نہیں آ سکتے وقت میں ٹائم پہ نہیں آ سکتے تو پھر ہماری زندگی گزارنے کا کیا فائدہ. خدا را سب سے یہ عرض ہے جو بھی بعد میں آنے والے ہمارے دوست احباب ہیں اللہ ان کو توفیق دے وقت میں آنے کی بلکہ کوشش کریں اذان سے پہلے مسجد میں. یہ ہفتے میں ایک ہی دن ملتا ہے یہی دن یہودی کو دیا گیا انہوں نے قدر نہ کی اللہ نے ہفتے کے دن کو دیا اس کی بھی قدر نہ کی اللہ نے ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا. ہفتے کا دن ان کے لیے عبادت کا تھا پورا دن اللہ نے مچھلی پکڑنے سے منع کیا باز نہ آئے اللہ نے بندر بنا دیا. اللہ نے ہمیں جمعہ کا دن دیا صرف اللہ پر زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے پورے جمعہ میں ایک گھنٹہ مانگا ہے وہ ایک گھنٹہ بھی ہم اللہ تعالیٰ کو نہ دے تو پھر ہماری زندگی گزارنے کا کیا فائدہ. 24 گھنٹے میں سے ایک گھنٹہ بھی اپنے رب کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر جنت کی آس لگا کے کیوں بیٹھے ہیں پھر جہنم سے بچنے کی آس لگا کے کیوں بیٹھے ہیں جب ہم اپنے رب کو وقت دینے کے لیے تیار نہیں ہے اللہ کے بندوں پھر کیسے ہماری مغفرت ہوگی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وقت کے لحاظ سے ہمیں اپنے اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تمام نیکیاں خاص کر تمام نمازیں ہمیں وقت پر ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. خاص کر جمعہ کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں اذان سے پہلے آنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسے خطیب پہلے آ جاتا ہے آپ بھی پہلے آیا کریں تاکہ کچھ لوگوں دین کی باتیں سن سکیں اپنی اصلاح کرنا آسان ہو سکے. السلام علیکم ولی سائر المسلمین.